اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے جو کہ بہت مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ بے شک، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویکلی ہوروسکوپ میں برج لیبرا جو ہے، برج میزان لیبرا جو ہے، ان کا یہ ویک کیسا گزرے گا، کیا نگیٹیوٹیز ہے، کیا پازیٹیوٹیز ہیں، کیا بہتر ہو سکتا ہے، کیا رہنمائی ہم دے سکتے ہیں، ساری اس پہ ڈیٹیل میں بات کریں، کیا ریمیڈی ہوگی۔ لیکن ویڈیو پہ جانے سے پہلے، اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ ہی آپ کو گھنٹی کا نشان نظر آئے گا، بیل آئیکون، اس کو آپ نے پریس کرنا ہے۔ اس سے ہوگا فائدہ یہ آپ کو کہ جب بھی میں کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا تو اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گی، اور پھر آپ جو ہے بآسانی ویڈیو کو دیکھ سکیں گے۔ اگر آپ نے لیٹ دیکھا ویڈیو کو تو پھر فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ میں ویکلی ہوروسکوپ کے ساتھ اس کی ریمیڈیز بھی بتاتا ہوں، اور بھی بہت زیادہ اچھی اچھی انفارمیٹیو ویڈیو جو میں اپلوڈ کرتا رہتا ہوں۔ اور ابھی آپ کے لیے خوشخبری ہے کہ جو لوگ بنوانا چاہتے ہیں، اپنا نام کا حوالے سے لکی سٹون یا لکی نمبر جاننا چاہتے ہیں آپ کا کون سا ہے، یا کوئی بیمار ہے آپ کے ریلیٹیو میں یا گھر میں، اس کے آپ پتہ کرنا چاہتے ہیں، وہ ٹھیک اگر نہیں ہو رہا، اس کو شفا نہیں مل رہی، تو اس کی وجہ کیا ہے، کوئی جادو وغیرہ کا اثر ہے، کوئی اثرات ہیں، بد عملیات کے اثرات ہیں، یا بیماری ہی ہے، یہ بھی آپ مجھ سے پتہ کر سکتے ہیں۔ اگر کہیں آپ کی شادی وغیرہ ہو رہی ہے، اس کے حوالے سے آپ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ صحیح رہے گا کہ نہیں رشتہ، تو وہ بھی آپ مجھ سے پتہ کر سکتے ہیں۔ اور یہ سب چیزیں میں اپنے پہلے جو 500 سبسکرائبرز ہیں ان کو میں فری آف کوسٹ جو ہے بنا کر دوں گا، آپ اپنا پرسنل ریچا بھی بنوا سکتے ہیں۔ یہ سب چیزیں میں پہلے 500 سبسکرائبرز کو فری دے رہا ہوں، تو لیٹ مت ہوئیے اور سبسکرائب کیجئے، اور اس آفر سے بھرپور فائدہ اٹھائیے۔ ابھی چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف۔ برج لیبرا، جسے اردو میں میزان کہتے ہیں، ان کا چیزیں ڈیولپمنٹ کی طرف جائیں گی، زندگی کو انجوائے کر سکیں گے، یہ بہت زیادہ ان کے لیے بھی، یہ ویک اوور آل تو بہت اچھا ہے، لیکن کچھ نگیٹیوٹی بھی ہے، اس کی بہرحال میں آپ کو ریمیڈی بتا دوں گا۔ آئیڈیاز آئیں گے، امپلیمنٹ بھی کریں گے یہ، اور ذہنی الجھن بھی ان کی بڑھ سکتی ہے۔ جیسا کہ میں نے بتایا کہ کچھ اچھی چیزیں ہیں، کچھ نگیٹیوٹیز بھی ہیں، ریلیشن کے لیے اچھا ہے، بڑوں کی فرمانبرداری کرتے ہوئے نظر آئیں گے آپ کو ان دنوں جو لیبرا ہیں۔ اور اگر ان کو ہم دیکھیں 24-25 تاریخ ان کی دیکھیں، تو اچھا وقت ہے، ہر لحاظ سے بہتر رہے گا، پرسنالٹی میں نکھار پیدا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، صحت ان کی بہتر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، دوست احباب جو ہیں ان میں ان کا اضافہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، کاروبار میں فائدہ ہوگا، پیسہ کمانے کے لیے نت نئے طریقے ان کو ملیں گے، دماغ تیز کام کرے گا ان کا، شادی شدہ زندگی بہتر رہے گی، غیر شادی شدہ جو لوگ ہیں ان کے لیے اچھا رشتہ آنے کی توقع نظر آ رہی ہے، آمدنی میں بھی اضافہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے بھی اچھا ہے۔ اور 26 اور 27 تاریخ دیکھیں تو یہ بھی ان کے لیے بہت اچھا ٹائم ہے، اس ٹائم میں یہ بہت زیادہ اچھے اپنے بہتر جو اقدامات ہیں، جو یہ اہم ان کے کام ہیں، یہ وہ کر سکتے ہیں، ان دنوں میں ان کے لیے فائدہ مند رہیں گے۔ یہ دن آپ کا جو ہے ہفتے کے آپ کے اس بہت زیادہ اچھے رہیں گے، فیملی میں میل جول بھی آپ کا بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور کوئی ایونٹ بھی ہو سکتا ہے، کوئی ایسا گیٹ ٹوگیدر ہو سکتا ہے کہ آپ مل بیٹھ سکتے ہیں، یہ اس قسم کا کوئی ایونٹ آپ کا نظر آ رہا ہے، فیملی کے ساتھ کوئی ناراضگی تھی تو وہ بھی ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اور اس کے ساتھ اگر دیکھیں جو کاروباری افراد ہیں، ان کو 4 گنا منافع نظر آ رہا ہے کہ وہ اس ویک میں، ان دنوں میں کما سکیں گے، اگر وہ کوئی بھی ایسا کوئی کام کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی یہ اسٹارٹ کر سکتے ہیں، بہت لکی ان کا رہنے والا ہے یہ جو دن ہے، یہ ویک اور اس ویک کے یہ دن 4 گنا منافع کے ساتھ، صحت ان بھی ان کی اچھی رہے گی، اور اسٹوڈنٹس ہیں ان کا بھی یہ ہفتہ بہت اچھا رہنے والا ہے، گھریلو خواتین بھی اپنے رکے ہوئے کام کر سکیں گے، جو پینڈنگ کام تھے جو کچھ عرصے سے وہ نہیں کر پا رہی تھی، وہ یہ بہرحال آسانی سے کر سکیں گے، ہر لحاظ سے بہتری ہے۔ اور 28 تاریخ جو ہے وہ ان کی تھوڑی باقی سٹارز کی طرح، باقی سائنس کی طرح ان کے لیے بھی تھوڑا سا ہے، اس میں نگیٹیوٹی ہے، سستی نظر آ رہی ہے، کام ڈیلے ہوں گے ان کے 28 تاریخ کو۔ سپورٹس میں اگر ہیں یہ لیبرا والے، تو انہیں اس میں ہار ہو سکتی ہے، قسمت اس دن ساتھ نہیں دے گی، قسمت پر آپ نے بھروسہ نہیں کرنا ہے 28 تاریخ کو، جو آپ کریں گے
اس کا آپ کو پھل مل سکتا ہے، لیکن قسمت پہ آپ بھروسہ نہیں کر سکتے۔ سفر پیش آ سکتا ہے لیکن رکاوٹیں رہیں گی سفر میں بھی، سفر میں کوئی چوٹ بھی لگ سکتی ہے، اس حوالے سے بھی آپ کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے، اور کوشش کریں کہ کسی کے ہاتھ سے سفید رنگ کی کوئی مٹھائی وغیرہ نہ کھائیں۔ 2 تاریخ کو تبدیلی آ رہی ہے، وہ ڈسکس کریں گے اگلے ہفتے میں، اور اس ہفتے جو بھی تھا وہ آپ کو بتا دیا ہے، کوئی ایسی اس میں کوئی خاص نہیں ہے، صرف آپ کو اوور آل بہت بہتر ہے یہ ہفتہ۔ اور اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچ سکے اور آپ اس سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں۔ ناظرین، اگر والدین حیات ہے تو ان کو خوب خدمت کیجیے، اپنا خیال رکھیے، اپنے پیروں کا خیال رکھیے، مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی اچھی سی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، آپ کا ہمارا ہم سب کا، اللہ تعالیٰ حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔